سمیت محکمہ ہیلتھ آٹھا کی ملی بھگت سے 20 لاکھ مالیت کی 3 گاڑیاں کباڑی کے کباڑ کے بھاو بھیج ڈالی ہیں۔ سی او ہیلتھ آٹھا ڈاکٹر اثر اسماعیل اور ڈی ڈی ایچ او پنڈی کھیپ کی پرسرار خاموشی، محکمہ ہیلتھ پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ پنڈی کھیپ محکمہ ہیلتھ اٹک، سی او ہیلتھ اٹک ڈاکٹر اثر اسماعیل اور ڈی ڈی ایچ ڈاکٹر شہروز کی 74 چاؤں تلے محکمہ ہیلتھ کی 3 پھوٹوہار گاڑیاں جن کی مالیت 20 لاکھ روپے تھی، وہ کوڑیوں کے بھاؤ کباڑیوں کو بیچ ڈال کر سرکاری خزانے کو لاکھوں کا ٹیکا لگایا۔ نہ ہی اس حوالے سے محکمہ ہیلتھ کے این او سی تک نہیں لیا گیا۔ اس حوالے سے محکمہ ہیلتھ آٹا کی مجرمانہ خاموشی، جبکہ شہریوں کی جانب سے عوام کے پیسے کو اس طرح بے دریغ لٹانے پر شہریوں کا محکمہ صحت سے پرزور مطالبہ کہ ملوث افسران اور ملوث افراد کو معطل کر کے شفاف انکوائری کی جائے، ان کے خلاف کارروائی کی جائے اور سرکاری پیسہ واپس سرکاری خزانے میں جمع کروایا جائے۔